बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इरशाद बारी ताला है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने मुंह बोले बाप आज़र से कहा कि तुम बुतों को खुदा मानते हो, मैं तो तुमको और तुम्हारी कौम को खुली गुमराही में देखता हूँ। और जिस तरह हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दिखा दिया था कि बुत काबिल परस्तिश नहीं, इसी तरह हम इब्राहीम को सारे आसमान और ज़मीन की सल्तनत का इंतज़ाम दिखाते रहे ताकि वो हमारी वहदानियत का यकीन करने वालों में से हो जाए। से बास लोग समझते हैं कि आज़र सचमुच हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाप थे। नबी का बाप कभी काफिर नहीं हो सकता, नबी का बाप कभी बुत परस्त नहीं हो सकता। हालांकि ऐसा नहीं है, बल्कि चूंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उन्होंने पाला था, इस वजह से आप उसे बाप कहा करते थे और वो आपके चचा या ताया थे। और खुदा ने भी आपके कौल की हकायत कर दी है, वरना आपके वालिद का नाम तारीख था। इसी वजह से जो नसब नामा अंजीर और तौरात में अंबिया के मज़कूर हैं, उनमें आज़र का नाम तक नहीं है बल्कि तारीख का नाम है। इरशाद बारी ताला हुआ कि तो जब उन पर रात की तारीकी छा गई तो एक सितारे को देखा तो दफातन बोल उठे, हैं क्या यही मेरा खुदा है? फिर जब वो गरूब हो गया तो कहने लगे, गरूब होने वाली चीज़ को तो मैं खुदा नहीं मानता, ना पसंद करता हूँ। फिर जब चांद को जगमगाता हुआ देखा तो बोल उठे, क्या यही मेरा खुदा है? फिर जब वो भी गरूब हो गया तो कहने लगे, अगर कहीं मेरा असली परवरदिगार मेरी हदायत ना करता तो मैं ज़रूर गुमराह लोगों में हो जाता। फिर जब आफताब को दहकता हुआ देखा तो कहने लगे, क्या यही मेरा खुदा है? ये तो सबसे बड़ा है। वो भी गरूब हो गया तो कहने लगे, ऐ मेरी कौम, जिन जिन चीज़ों को तुम लोग खुदा का शरीक बनाते हो उनमें से मैं बेजार हूँ, ये हरगिज़ खुदा नहीं हो सकते। मैंने बातिल से कतरा कर उसकी तरफ मुंह कर लिया है, जिसने बेहतरे आसमान और ज़मीन पैदा की हो, और मैं मुश्किलों में से नहीं हूँ। और उनकी कौम के लोग उनसे हुज्जत करने लगे तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था, क्या तुम मुझसे खुदा के बारे में हुज्जत करते हो? हालांकि यकीनी मेरी हिदायत वो कर चुका है और तुम जिन बुतों को उसका शरीक मानते हो, मैं उससे नहीं डरता, वो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये वाज़िह है कि हज़रत इब्राहीम का इन चीज़ों को खुदा कहना बतौर इस्तिफ़हाम इनकारी के था, चूँकि उस वक्त के मुशरिकीन में कोई तारे को, कोई चाँद को, कोई सूरज को खुदा मानता था, और आपको इनका माकूल करना और दलील से खुदाए यकता की खुदाई साबित करना मंजूर था। इस वजह से इस किस्म की तकरीर की और समझा दिया कि इन सब चीज़ों में अलामत हदूस और इम्कान की पाई जाती है, क्योंकि तगैर और हरकत ख़ास मुमकिन की शान से है। बस उनके वास्ते भी किसी और खालिक की ज़रूरत है जिसमें तगैर ना पाया जाता हो, ना किसी तरह मजबूर जैसे तारे वगैरह, ना उनकी हुकूमत महदूद हो जैसे नमरूद वगैरह। ये ना ख्याल करना चाहिए कि माअज़ल्लाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पहले मुशरिक थे, बल्कि आपने मुशरिकीन के कौल को फ़र्ज करके फिर गलत साबित कर दिया। एक मर्तबा नमरूद ने ये ख्वाब में देखा कि मेरे शहर के किनारे से एक सितारा निकला है और उसकी रोशनी से चांद और सूरज की रोशनी फीकी पड़ गई है। नजूमियों ने ये ताबीर बताई कि शहर बाबुल में इस साल एक लड़का पैदा होगा जो तेरी सल्तनत को तबाह कर देगा, मगर अभी तक उसका हमल नहीं करार पाया। ये सुनते ही उसने हुक्म दिया कि औरतें मर्दों से जुदा कर दी जाएं और 10-10 औरतों पर एक एक मर्द निगहबानी के लिए मुकर्रर हुआ, और ये भी हुक्म हुआ कि जो लड़का पैदा हो मार डाला जाए। खुदा की शान के इसी इसना में हज़रत इब्राहीम का हमल करार पाया और वलादत का वक्त करीब आया तो आपकी वालदा नमरूद के खौफ से शहर के बाहर एक गार में लड़का पैदा किया और एक कपड़े में लपेट कर गार के दरवाजे को एक पत्थर से बंद करके घर चली आईं। और दूसरे रोज़ जब जा कर देखा तो
بچہ اپنی دونوں انگلیاں چوس رہا تھا اور ایک سے دودھ اور دوسری انگلی سے شہد نکلتا جا رہا تھا۔ اس سے آپ کی پرورش ہونے لگی اور خدا کی قدرت، جتنا دوسرے لڑکے ایک سال میں بڑھتے ہیں اتنا آپ ایک مہینے میں بڑھتے تھے۔ غرض تھوڑی مدت بعد جب نمرود کا خوف جاتا رہا تو آپ غار سے نکالے گئے، اور جب آپ شہر میں آئے تو لوگ آپ کو نمرود کے پاس لے گئے۔ دیکھا کہ ایک بدصورت آدمی تخت پر بیٹھا ہے اور اس کے ارد گرد بہت سے خوبصورت غلام اور کنیزیں صف باندھے کھڑی ہیں۔ آپ علیہ السلام نے پوچھا، یہ کون ہے اور وہ لوگ کون ہیں؟ کسی نے کہا، یہ خدا ہے اور اس کی مخلوق ہیں۔ آپ نے بے سختہ کہا، کیوں کر ہو سکتا ہے خدا اوروں کو اپنے سے بہتر پیدا کر سکے؟ باوجود یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام میں بہت سی پشتوں کا فاصلہ تھا، مگر صرف حضرت مریم علیہ السلام کی وجہ سے خدا نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت ابراہیم کی اولاد میں شمار کیا ہے۔ پھر ان لوگوں کی عقلوں پر افسوس ہے کہ جو حضرات حسنین اور آپ کی ذریت طاہرہ علیہ السلام کی اولاد رسول ہونے میں تعامل کرتے ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اور یہ ہماری سمجھائی بجھائی دلیلیں ہیں، اور ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنی قوم پر غالب آنے کے لیے عطا کی تھیں۔ ہم جس کے مرتبے چاہتے ہیں بلند کرتے ہیں، بے شک تمہارا پروردگار حکمت والا باخبر ہے۔ اور ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق و یعقوب سا بیٹا پوتا عطا کیا۔ ہم نے سب کی ہدایت کی، اور ان سے پہلے نوح کی بھی ہم نے ہدایت کی، اور ان میں ابراہیم کی اولاد سے داؤد و سلیمان و ایوب و یوسف و موسیٰ و ہارون سب کی ہم نے ہدایت کی، اور نیکوکاروں کو ہم ایسا ہی صلہ عطا فرماتے ہیں۔ اور زکریا و یحییٰ و عیسیٰ و الیاس سب کی ہدایت اللہ تعالیٰ نے کی، اور یہ سب خدا کے نیک بندوں میں ہیں۔ اسماعیل و یسع و یونس و لوط کی بھی ہدایت کی، اور سب کو سارے جہانوں پر فضیلت عطا کی، اور صرف انہی کو نہیں بلکہ ان کے باپ داداؤں اور ان کی اولاد اور ان کے بھائی بندوں میں سے بہتروں کو ان کو منتخب کیا، اور انہیں سیدھی راہ کی ہدایت کی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ لوگوں، وہی اللہ تمہارا پروردگار ہے، اس کے سوا اور کوئی معبود نہیں۔ وہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے، تو اسی کی عبادت کرو۔ وہی ہر چیز کا نگہبان ہے، اس کو کوئی آنکھ دیکھ نہیں سکتی، نہ دنیا میں نہ آخرت میں، اور وہ لوگوں کی نظروں کو خوب دیکھتا ہے۔ وہ بڑا باریک بین و خبردار ہے۔ تمہارے پاس تو سمجھانے والی چیزیں آ ہی چکی ہیں، پھر جو دیکھتے سمجھتے ہو اپنے دم کے لیے، اور جو اندھا بنے تو اس کا ضرر بھی خود اسی پر ہے۔ اور اے رسول، ان سے کہہ دو کہ میں تم لوگوں کا کچھ نگہبان تو ہوں نہیں۔ غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی شخص دیکھ نہیں سکتا، کیونکہ دیکھنے کی سب سے بڑی شرط یہ ہے کہ جسم کثیف ہو، اور خدا کثیف کیسا جسم ہی نہیں رکھتا، نہ مثل رنگ کے، غرض نہ اس کے لیے کوئی جہت ہے، پھر اس کا دیکھنا کس طرح ممکن ہی نہیں، نہ اس وقت نہ آخرت میں، نہ ہم دیکھ سکتے ہیں، نہ انبیاء نہ اولیاء، کیونکہ وہ دیکھنے کے قابل ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مشرکوں سے کنارہ کش رہو، اور اگر خدا چاہتا تو یہ لوگ شرک ہی نہ کرتے، اور ہم نے تم کو ان لوگوں کا نگہبان تو بنایا نہیں ہے، اور نہ تم ان کے ذمہ دار ہو۔ اور یہ مشرکین جن کی اللہ کے سوا خدا سمجھ کر عبادت کرتے ہیں، انہیں تم برا نہ کہا کرو، ورنہ یہ لوگ بھی خدا کو بے سمجھے عداوت سے برا بھلا کہہ بیٹھیں گے، اور لوگ اپنی نفسانی خواہشات کی اس طرح پابند ہوئے ہیں کہ گویا ہم نے خود ہر گروہ کے اعمال ان کو سنوار کر اچھے کر دیے، پھر انہیں تو آخرکار اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ تب جو کچھ دنیا میں کر رہے تھے خدا انہیں بتائے گا۔ اور ان لوگوں نے خدا کی سخت سخت قسمیں کھائیں کہ ان کے پاس کوئی معجزہ آئے تو وہ ضرور اس پر ایمان لائیں گے۔ اے رسول، تم کہو
کہ معجزے تو خدا ہی کے پاس ہے، اور تمہیں کیا معلوم کہ یقینی بات ہے کہ جب معجزہ بھی آئے گا تو بھی یہ ایمان نہ لائیں گے۔ اس سے صاف ظاہر ہوا کہ آپ اپنی عبادت کریں، اور جو شخص اپنی عبادت کر رہا ہے، اپنے معبودوں کی عبادت کر رہا ہے، ہمارا نہیں بنتا کہ ہم ان کے معبودوں کو برا بھلا کہیں اور ان کو گالیاں دیں۔ اس کے بدلے میں وہ بھی ہمارے پروردگار کی برائی کر سکتے ہیں، تو اس لیے ہمیں اس چیز سے محتاط رہنا چاہیے۔